You get sort of that. You get. یہ چھ سبب ور گن کوس گورنمنٹن دیت نو توجہ ات کو حالانکہ غریب زمیندار چھ یت اوس پٹ چھ سون سہارا چھ بڑ شکر گزار یہ پانچ صبن سرپنچ صبن تو یم اس ونکن ڈی ڈی سی صبن عبد رشید صبن بڑ شکر گزار ایم کور سانی خاطر یہ کام ہے زبردست خوشی بالکل اس اس نیمش پائی نتا سا و شری بز یت ہم ات ونکن ات اس والاس تو کیا بات میول اس بالکل صحیح پٹ انشاء اللہ اصل اصل یہ سانے سارے کام کران بڑ شکر گزار ام سند یہ اس تالی اس تل یوت نفر اس یہندی پہ تم تز یہندی پہ وتن عوامس فائدہ واتن تمو ووٹ ان ترمت امے خطر اس وات فائدہ بڑ شکر گزار ام سند یہ کر باقی پہ ہوں نش یہ دنیا بنو 1400 ویری برو مطلب دنیا بنو ام برو تو جناب علی تت پہ گو یا سان فکر مز تم برو تس نت زان آبی تو آز آو گڈنی پھر یتھ آب کتہ خوش یس کل زمیندار ہوکھان تو جناب علی وچ زمیندار زبردست خوش تاز گو ساگ 1400 کنالن تو اس ڈی ڈی سی صاحب سرپنچ صاحب بیس ٹھیک در صاحب یہ کام کر تہذ بڑ شکر گزار ہمو یس کیا جو میں اپنی عمر کے حساب سے کہہ سکتا ہوں کہ پچھلے 30 سال کے یہاں کے لوگ جو تھے ان کی ہمیشہ مانگ رہی ہیں کہ یہ تقریباً 1500 کنال پہ یہ زمینیں جو ہے مشتمل ہیں تو ان کی ہمیشہ مانگ رہی سرکار سے کہ ہم وہ یہاں پہ سبزیاں وغیرہ کاشت کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کی چونکہ یہاں پہ پانی نہ ہونے کے سبب یہاں پہ پوری طرح سے سبزیاں کاشت نہیں ہو پا رہی تھی منوج سینا کے ساتھ ساتھ جو ہماری ڈی سی صاحبہ بھی ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں اور جو ہمارے ایس ڈی صاحب ہیں ان کا بھی ادا کرنا چاہتے ہیں میں یہی کہنا چاہتا ہوں سب سے پہلے میں جو کہتا ہوں گراؤنڈ لیول پہ ہمارے ڈی ڈی سی صاحب ہیں تو انہوں نے ان کا اس میں خاصا رول رہا ہے اور ہمارے سرپنچ صاحب جو گراؤنڈ لیول پہ اس پر جن کے سپرویژن میں یہاں کام رہا ہے ان کا بھی خاصا رول رہا ہے یا کنسٹرکٹر ہمارے بشیر صاحب ہیں انہوں نے بھی یہاں پہ دل بڑے مطلب دل لگی کے ساتھ یہاں پہ کام کیا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں جو سب سے بڑا دینا چاہتا ہوں وہ موجودہ سرکار ہیں کیونکہ جب ہم ان کے پاس گئے ریپرزینٹ کی صورت میں انہوں نے واقعی یہ ہمیں یقین دلایا اور عملی طور پہ یہ کام کر کے دکھایا مہندر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میون دور اس آج صفاپورا بلاک تتہ گئی اناگریشن آج پہری پورہ بی ایس مز دویم اناگریشن گئی میں صفاپورا بی ایس مز یہ کوشتا کالنی وڈر سے اس پتم 1400 ورین ہند خواب اس لوکن ہند اس گوس آب واتن ات مز خاص رول ڈی سی صاحب بی ڈی او صوب بی ڈی سی اس ہونہار گوہر رشی سرپنچ صوب ہم اس پتم کینسو رتو پہ ونان کہ ڈی ڈی سی صوب اس آو آز وت اس گوس آب ات چلو بہ پوکس تمہن ست ست تہد سٹھا شکر گزار اس تم آئے مے نش بہ پوکس ست ست تم خاص کر ڈی سی صاحبہ کا اس میں خاص رول ہے ڈی سی صاحبہ کو جتنی ہم تعریف کریں اتنی ہی کم ہے وہ تعریفوں کے قابل ہے دیکھیں میں بہت خوش ہوں کہ ڈیولپمنٹ ہمارے صفاپورہ میں ہو رہی ہے ڈی سی صاحبہ کے وسادت سے سرپنچ صاحبان پنچ صاحبان آفس میں دوڑ رہے ہیں مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے تاہم تو مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں
ڈیولپمنٹ صفاپورہ میں ہو رہی. دیکھیے ایکچولی یہ جو ہمارا بلاک تھا یہاں پہ تو جلایا گیا, پری پلانڈ وہ جلایا گیا, اس پہ انویسٹیگیشن چل رہی ہے. تو ابھی جو ہمارا بلاک ہے صفاپورہ بیم سی میں, وہاں پہ تھوڑے سے کچھ ممبران ایسے ہیں جنہوں نے وہاں پہ گنڈا راج چلایا ہے. اب 15 اگست کل ہمارے آزادی کا دن ہے, خوشی کا دن ہے. کل دن نکلتے ہی 16 اگست سے میں بلاک پہ ہی رہوں گا. میں نے وہاں پہ ویڈیو صاحب کو کاپی کی ہے, مجھے وہاں پہ آپ پچھلے سال کی فائلز اور اس سال کی فائلز مجھے دکھائے, کہاں کہاں پہ ورک ہو رہی ہے, کہاں کہاں پہ اتھارٹی ہونی چاہیے. میں خود کہاں پہ جاؤں گا. میں لوگوں کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ تم کرین میں فون یتھ یتھ جائے کام لائک کھوسن ورے کرین تم میں کال تم ونن میں ڈی ڈی سی صاحب یتھ جائے پہ کام چلان اچھن سیمنٹ پیوان ٹھیک ٹھاک کہین اچھن مٹیریل پیوان ٹھیک ٹھاک کہین بہ وات تور بہ کر وزٹ بہ کر آن لائن کام بند. اتنی طاقت ہے تو میری میں کام بند کروا سکتا ہوں. جو پچھلی سیاست تھی یہاں پہ وہ کیا ہو رہا تھا, مطلب انڈیویجول کام یہاں پہ ہو رہے تھے, لیکن اب کے بار نہیں ہوگا انشاءاللہ. پچھلی بار میں گورنر صاحب سے ملا تھا, میں نے وہاں پہ دو چیزیں اٹھائی, ایک سٹون کیوری اور دوسرا لینڈ مافیا. سٹون کیوری والے بیچارے ان کے پاس بچے وہ غریب ہے, ان کو میں نے کہا کہ میں آپ کے پیچھے ہوں, جب پولیس آئے گی کوئی بھی گورنمنٹ آئے گی میں گولی کھانے کے لیے تیار ہوں ان کے لیے, سٹون کیوری والوں کے لیے. دوسرا رہا لینڈ مافیا. لینڈ مافیا کو میں نے تقریباً 60% مطلب کنٹرول کیا ہے. اب پہلی پورا بی میں ہو رہا ہے, پوترملا سائڈ میں جہاں پہ ہمارا پٹواری کھانا ہے, اس پہ میں نے گورنر صاحب کو اپیل کی ہے کہ وہاں پہ ابھی بھی یہ کیوں ہو رہا ہے, تاہم 2-3 دن میں شاید کچھ ہو جائے گا. دیکھیے جو کچھ ہوا سو پہلے ہوا پچھلے 70 سالوں سے, اب یہاں پہ میں موجود بیٹھا ہوں یہاں پہ, اب یہ میں ہونے نہیں دوں گا. ایکچولی یہاں پہ 150-150 آئے ہوئے کیس ہیں لسٹ میں جن کا جیو ٹیک ہوا ہے, آن لائن ہوئے ہیں, لیکن اونلی وہاں پہ 16 آئے ہیں. لیکن وہ 16 کس کو ہم دیں گے, وہ میں خود جاؤں گا وہاں پہ ان کے گھر, وہاں کی عوام وہ فیصلہ کرے گی وہاں پہ کس کو ہم دیں گے اسی کو. لوگوں کو یہ میسیج ہے میری طرف سے کہ وہ میرے پاس آئے, میرے دروازے 24 گھنٹے کھلیں. اس سے پہلے بھی میں نے کہا ہے کہ میرے گھر میں یہ سیاست بالکل بھی نہیں چلتی ہے, نہ نیشنل کانفرنس, نہ پی ڈی پی, نہ بی جے پی, نہ کچھ. میں انڈیپینڈنٹ ہوں, میرے پاس کوئی بھی آ سکتا ہے اور میرے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں.